بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم۔ بے حد و بے حساب درود و سلام حضور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر۔ السلام علیکم سامعین، آپ کا ہوسٹ عمر مختار آپ کے اپنے چینل صرف سچ پر ایک بہت ہی اہم اور نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں ایک دفعہ پھر حاضر ہے۔ سامعین، آج کا ہمارا موضوع ہے جبر و قدر اور لوح محفوظ کے سائنسی رخ۔ تحریر و تحقیق جناب محمد خالد جسوی صاحب۔ موضوع کی طرف بڑھنے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل کے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو آنے والی ہماری ہر نئی ویڈیو وقت پر مل سکے۔ سامعین، کیا انسان اپنے فیصلوں اور عمل میں مکمل آزاد ہے؟ کیا انسان کے اعمال پہلے سے متعین ہیں؟ کیا ہر انسان کے سارے اعمال لوح محفوظ میں پہلے سے لکھے ہوئے ہیں؟ یہ سوال اکثر سوچنے والوں کو بے چین کرتا ہے کہ تقدیر کیا ہے، کیونکہ اگر تقدیر تحریر شدہ ہے اور ہر عمل لوح محفوظ میں پہلے سے لکھا ہے تو انسان تو مجبور محض ہوا کہ وہی کرے گا، پھر جزا اور سزا تو بے معنی ہوئے۔ سامعین، سائنس تقدیر کو نہیں مانتی، جبکہ یہ عقیدہ مذہب کا ایک اہم جز ہے۔ آئیں اس پر جدید علمی پیش رفت کی روشنی میں غور کرتے ہیں کہ تقدیر کے حوالے سے حقیقت کیا ہو سکتی ہے اور جزا اور سزا کا اسکوپ یعنی دائرہ کار کیا ہے۔ سامعین، حقیقت آشنائی کی اساس اگر صرف حواس اور اس کے تجربات ہیں تو جدید سائنس سے زیادہ حقیقت پسند کوئی نہیں، لیکن اگر حقیقت آشنائی کی بنیاد عقل ہے تو جدید سائنس ادھوری سچائی ہے۔ کائنات کی سچائیاں جاننے کے لیے انسان کو اپنے حواس سے ایک درجہ اوپر ہو کر حقائق کا تجزیہ کرنا ہوتا ہے۔ کسی بھی مظہر کا ٹھوس عقلی جواز ہی اس کی سچائی کی دلیل ہوتا ہے۔ تقدیر کا تعلق مستقبل سے ہے، یعنی تقدیر وہی جان سکے گا اور لکھ سکے گا جس میں مستقبل میں دیکھنے کی قوت ہو۔ سامعین، یہاں ہم بنیادی موضوع سے منسلک موضوعات کا طائرانہ جائزہ لیتے ہوئے مرحلہ وار ہی تقدیر اور لوح محفوظ کے موضوع کی طرف بڑھیں گے۔ آزاد ارادہ یا مرضی یا فری ویل کیا ہے؟ سامعین، جزا اور سزا کی بنیاد عمل پر ہے، مگر عمل سے پہلے ارادہ ہوتا ہے۔ یہ بنیادی عنصر ہے جس پر عمل کی بنیاد پڑتی ہے۔ ہمیں جاننا ہے کہ شعور یعنی کانشیسنیس، ارادہ یعنی انٹینٹ اور خواہش ڈیزائر کیا ہیں۔ سامعین، خواہش خیالات یعنی تھاٹس سے ابھرتی ہے یا خیال خواہش سے پیدا ہوتا ہے۔ سامعین، یہاں مذہب ان تمام کا منبع روح کو کہتا ہے جبکہ سائنس اس کی نفی کرتی ہے، لیکن اس کا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ سائنس شعور ارادہ خواہش کو تو جھٹلا نہیں سکتی کہ سائنسدان خود اس کا تجربہ کرتا ہے، اس لیے ان سب کو مائنڈ کا نام دیا گیا ہے۔ مگر مائنڈ کہاں ہوتا ہے اس کا بھی سائنس کو نہیں پتا۔ ارادے اور عمل کے حوالے سے سائنس کے اس مخمصے کو یہیں چھوڑ کر ہم آگے بڑھتے ہیں۔ جدید سائنسی اور تحقیقی نظریہ یہ ہے کہ انسانی خیالات بھی طبعی قوانین کا نتیجہ ہیں، گویا ہم جو کچھ سوچتے ہیں یا جو خیال آتا ہے وہ طبعی یا کیمیائی قوانین کی وجہ سے ہوتا ہے، یعنی کیمیائی عمل خیالات کو جنم دیتے ہیں جو عمل پر منتج ہوتا ہے۔ اب اگر ہمارے خیالات اور اعمال ان معین قوانین کی وجہ سے ظہور پذیر ہوتے ہیں تو پھر سائنسی سوال یہ ہے کہ ہم اپنے عمل میں کتنے آزاد ہیں۔ سامعین، اس موضوع پر موجودہ دور کے تسلیم شدہ عظیم سائنسدان اسٹیفن ہاکنگ، ان کے اقوال کا خاص طور پر اس لیے انتخاب کیا گیا ہے کہ یہ ایک مستند ملحد ہیں۔ اپنی حالیہ کتاب دی گرینڈ ڈیزائن میں لکھتے ہیں،
گو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے عمل کو چن سکتے ہیں، لیکن سال میں یعنی مالیکیول کی بنیاد پر حیاتیات کا ہمارا فہم یہ بتاتا ہے کہ تمام حیاتیاتی عمل کیمیائی اور طبعی قوانین کے تابع ہوتے ہیں، اور یہ ایسے ہی یقینی ہیں جیسے کہ کسی سیارے کا گردشی مدار۔ دماغی سائنس کے حالیہ تجربات اس خیال کی تائید کرتے ہیں کہ ہمارا طبعی دماغ سائنسی قوانین کی پیروی کرتا ہے، اور یہی ہمارے رویوں کا تعین کرتا ہے بجائے باہر کے کسی ایجنسی کے۔ یہیں پر آگے سٹیفن ہاکنگ کچھ یوں کہتے ہیں، اٹس ہارڈ ٹو امیجن ہاؤ فری ول کین آپریٹ اف آور بہیویئر از ڈیٹرمنڈ بائی فزیکل لا، سو اٹ سیمز دیٹ وی آر نو مور دین بایولوجیکل مشینز اینڈ دیٹ فری ول از جسٹ این ایلوژن۔ ترجمہ، یہ تصور بہت دشوار ہے کہ ہماری مرضی کسی طرح آزادانہ طور پر کام کر سکتی ہے، جبکہ ہمارے رویے طبعی قانون سے ہی متعین ہیں، گویا بظاہر ہم سب حیاتی روبوٹ سے زیادہ کچھ نہیں، اور آزاد مرضی محض ایک دھوکہ ہے۔ سامعین، اسی سائنسدان کے انسانی رویے کی پیشین گوئی سے متعلق ایک اور تشریح کا مطالعہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے، جو بذات خود ایک عظیم تر اور ہمارے شعور کی پہنچ سے ماورا سپر سائنس کا بالواسطہ اعتراف ہے۔ While considering that human behavior is indeed determined by laws of nature, it also seems reasonable to conclude that the outcome is determined in such a complicated way and with so many variables as to make it possible in practice to predict. For that, one would need a knowledge of initial state of each of the thousand trillion trillion molecules in the human body and to solve something like that number of equations. That would take a few billion years. Book, The Grand Design, page number 45 and 46 by Stephen Hawking. ٹرانسلیشن ان اردو، یہ نتیجہ اخذ کرنے کے باوجود کہ انسانی رویے فطری قوانین کے تابع ہوتے ہیں، یہ بات بھی معقول لگتی ہے کہ اس کو سمجھنے کا عمل اتنا پچیدہ اور اتنی زیادہ جہتوں پر مشتمل ہوگا کہ کوئی بھی پیشین گوئی تقریباً ناممکن ہوگی۔ اس کے لیے انسانی جسم میں موجود ہزار کھرب کھرب خلیات میں ہر ایک کی ابتدائی کیفیت کی معلومات درکار ہوگی، پھر اتنی بڑی تعداد کی مساوات کو حل کرنے کے لیے چند ارب سال درکار ہوں گے۔ سامعین، آگے اسی صفحہ 46 پر وہ لکھتے ہیں، کیونکہ طبعی قوانین کے ذریعے انسانی رویوں کی تشریح انتہائی ناقابل عمل ہے، لہذا ہم ایفیکٹیو تھیوری کا اطلاق کرتے ہیں کہ انسان کے پاس آزاد مرضی یا ارادہ یا فری ول ہے، جس کی ذیل میں نفسیات اور معاشیات وغیرہ آتے ہیں، جہاں اس حوالے سے انسانی طرز عمل کی مزید تفصیل ہوتی ہے۔ سامعین، ہمارے موضوع کے حوالے سے اسٹیفن ہاکنگ کا یہ اعتراف بہت اہم ہے کہ سائنس اگلے لمحے کی پیشین گوئی سے بھی قاصر ہے، لہذا اگر کچھ احباب سائنس پر ہی بھروسہ کرتے ہیں اور اسی کو اپنی رہبر تسلیم کرتے ہیں، تو یہ جان لیں کہ اگلے لمحے یا آئندہ کی پیشین گوئی سائنس کے نزدیک ایک ناممکن کام ہے۔ اب دوسری طرف آسمانی کتاب، خالق کائنات کے پیغمبران اور ولی اللہ کی پیشین گوئیوں پر غور کریں، یہ تو سامنے کی حقیقت ہے جو کتابوں اور اب انٹرنیٹ پر بکھری ہوئی ہیں، جس میں مستقبل قریب کے بلکہ ہزار سال آگے کے واقعات کے اشارے دیے گئے، جو درست ثابت ہوتے چلے آ رہے ہیں، جس کی گواہی تاریخ کے صفحات بھی دے رہے ہیں۔ سامعین، اس علم کی قوت اور وسعت کا ادراک انسان تو نہیں کر سکتا جس نے 1500 سال آگے کی پیشین گوئی کر دی، وہ علم کیا ہوگا؟ اس علم کی قوت کیا ہوگی؟ کیا سائنس اس علم کے پیرایوں کو سمجھنے کی صلاحیت رکھتی ہے؟
صرف یہی پیشین گوئی کی حقیقت الہادی اور ڈاروینین سائنس کی فرضی برتری کی بنیاد کو ہلا دیتی ہے۔ سامعین، لیکن بہت محدود پیشین گوئی تو سائنس بھی کر سکتی ہے۔ ایک مصنوعی دانش یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حامل انسان نما سپر روبوٹ ہیومنائیڈ کے کسی مخصوص ماحول میں ممکنہ رد عمل کی پیشین گوئی اس کا پروگرامر اپنی علمی پیمائش کی بنیاد پر کر سکتا ہے، کیونکہ روبوٹ ہر صورت میں اس کے مقرر کردہ دائرہ کار میں ہی حرکت کرتا ہے۔ ان متعین حدود کا علم ہی پروگرامر کو وہ قوت دیتا ہے کہ وہ آئندہ کے ممکنہ عمل اور رد عمل کی تشریح کر سکتا ہے۔ یہاں اصل نقطہ علم کی وسعت اور اس پر کسی کے غلبے کا ہے۔ اس سے یہی بات سامنے آتی ہے کہ انسان جس علم کے تحت کوئی حرکت پذیر شے یا مصنوعی زندگی تخلیق کرتا ہے تو اپنی تخلیق کے ممکنہ عمل کے حوالے سے اس کی پیشین گوئی کی دسترس، اس کی وسعت، علم، قوت فکر اور اپنی تخلیق کی ساخت اور کارکردگی کے پیرایوں پر پختہ عبور پر منحصر ہو جاتی ہے۔ لیکن جیسا ہم نے جانا، انسان کے رویے کی پیشین گوئی سے سائنس قاصر ہے، لیکن اس کا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ قابل احترام سائنسدان مسٹر اسٹیفن ہاکنگ انسانی رویے کے حوالے سے سائنسی پیشین گوئی کو کلی مسترد نہیں کر رہے، بلکہ پیشین گوئی کا ایک سائنسی اور حسابی طریقہ کار بتاتے ہیں کہ یہ کس طرح ممکن ہو سکتی ہے، لیکن ساتھ ہی اعتراف کرتے ہیں کہ انسان کے پاس اس کی محدود دماغی صلاحیت کی وجہ سے اتنی علمی سکت نہیں کہ اس کو انجام دے سکے۔ دوسرے الفاظ میں، اگر کوئی انسان ایسی کسی صلاحیت کا حامل ہو تو پیشین گوئی کر سکتا تھا یا کر سکتا ہے۔ سامعین، جہاں سائنس کی اپنی تشریح ہی یہ ظاہر کرتی ہے کہ پیشین گوئی کوئی غیر سائنسی عمل نہیں، بلکہ اس کو انسانی عقل کی محدودیت کی بنا پر، ناقابل عمل ہونے کی بنا پر مسترد کر دیا جاتا ہے، مگر کچھ احباب کسی ضد میں ایک قدم آگے بڑھ کر پیغمبرانہ اور دوسری پیشین گوئیوں کو غیر سائنسی، ناممکن، دکیا نوسیت، قیافہ اور حماقت قرار دے دیتے ہیں، جبکہ یہ نقطہ نظر کتنا عقلی اور سائنسی ہے وہ ظاہر ہو گیا ہے۔ خیر، یہ تو جملہ معترضہ تھا، اب ہم اپنے اصل موضوع کی طرف آتے ہیں اور اسلام کے حوالے سے تقدیر پر غور کرتے ہیں۔ سامعین، ویڈیو چونکہ بہت زیادہ لمبی ہو گئی ہے، لہذا ہم سائنس کے حوالے سے اور اسلام کے حوالے سے جبر و قدر اور تقدیر اور لوہے محفوظ کے بارے میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں اس کو ڈسکس کریں گے۔